سانحہ سہیوال کا مبینہ دہشت گرد ذیشان کون تھا؟ مبینہ دہشت گرد ذیشان کا فیصل آباد کے عدیل حفیظ سے تعلق کیسے بنا؟ انٹیلیجنس ذرائع کی رپورٹ میں تہلکہ خیز انکشافات سامنے آ گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق عدیل حفیظ اور ذیشان کا تعلق سوشل میڈیا اپلیکیشن تھریما سے واضح ہو گیا ہے۔ عمر جاوید سے مزید بات کریں گے۔ عمر، رات ہی جو آپ نے خبر بریک کی، اب اس میں مزید پیش رفت ہوئی ہے؟ جی بالکل، سہیوال واقعے کے اندر ذیشان کون تھا اس کے حوالے سے تہلکہ خیز انکشافات جو ہے ان کا سلسلہ جاری ہے۔ انٹیلیجنس ذرائع نے ایک رپورٹ مرتب کیا ہے جس کے اندر ذیشان جاوید کا تعلق ان دو دہشت گردوں کے ساتھ جوڑا گیا ہے جو فیصل آباد میں 15 جنوری کو مارے گئے تھے، جن کا نام عثمان ہارون اور عدیل حفیظ تھا۔ ذیشان نے ایک اپلیکیشن 320 روپے کی ڈاؤن لوڈ کی تھی اپنے موبائل پر، جس کا نام تھریما ہے۔ یہ سوئٹزرلینڈ کی ایک کمپنی کی اپلیکیشن ہے جس کے اندر یہ اینڈ یوزر جو ہے انکرپٹڈ ہوتے ہیں، یعنی اس کا ڈیٹا جو ہے وہ تیسرا بندہ حاصل نہیں کر سکتا۔ اس کے ذریعے ذیشان جو تھا وہ عدیل حفیظ کو اپنے جو دہشت گردی کے پلان تھے، جو پنجاب کے اندر 3 پلان اس نے بنائے ہوئے تھے، اس سے آگاہ کرتا رہا۔ ساتھ ہی ساتھ عدیل کے بارے میں جو ہے وہ بھی تہلکہ خیز انکشاف ہوا ہے۔ انٹیلیجنس ذرائع نے بتایا ہے کہ عدیل حفیظ وہ شخص ہے جو سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے بیٹے حیدر علی گیلانی پر تشدد کرتا تھا، اور باقاعدہ انٹیلیجنس ذرائع نے اس کی تصدیق جو ہے وہ بھی کروائی ہے، اس کی شناخت جو ہے وہ کروائی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ جو 3 خودکش حملے یا 3 گاڑی کے ساتھ حملے ہونے تھے جس کا پلان ذیشان جاوید نے بنایا تھا، یہ جن موبائلز کے اوپر گیا تھا ان موبائلز کو ڈیکوڈ کیا جا رہا ہے، یعنی عدیل حفیظ کا موبائل جو ہے وہ ڈیکوڈ کیا جا رہا ہے، اور عثمان ہارون جو فیصل آباد میں مارا گیا تھا اس کا موبائل ڈیکوڈ کیا جا رہا ہے تاکہ چیزیں مزید نکل سکیں۔ جی بہت شکریہ آپ کا عمر جاوید، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔